माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल यफ़क़हू क़ौली। आज इस मुसरत महफिल में आए हुए सभी मेहमान, प्यारे तलबा, सरपरस्त हजरात और तमाम असातिज़ा, अस्सलाम अलैकुम। मैं आज आपके सामने मुख्तसर सा हमारे इदारे का तारुफ आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। ख्वाजा बंदे नवाज एजुकेशनल एंड सोशल वेलफेयर सोसाइटी 2005 से तालीमी मैदान में सरगर्म है और काम करता रहा है, और आज इस इदारे में तकरीबन 2000 तलबा ज़ेर तालीम है। इदारे का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ बच्चों को मेयारी तालीम से आरास्ता करना है। इसके लिए इदारे के ज़िम्मेदारान रात दिन फ़िक्रमंद रहते हैं और मेयारी तालीम के लिए वक्तन फ़क्तन असातिज़ा का वर्कशॉप मुनक़्क़द कराया जाता है। सबसे पहले असातिज़ा को समझाया जाता है कि बच्चों को कोई भी मज़मून आसान से आसान तरीक़े से बच्चों को कैसा समझाया जा सकता है। अल्लाह ताला से मैं दुआगो हूँ कि वो हमें इस महफिल बरकत से इस काम में मज़ीद आसानी फरमाएँ। असरी तालीम के साथ इदारे की तरफ से लिसानुल कुरान का कोर्स शुरू किया गया है, जिसका मकसद हमारे इदारों के बच्चे 10वीं जमात तक ये कोर्स मुकम्मल करके उर्दू ज़बान के साथ अरबिक ज़बान में भी महारत हासिल करें, और ये बच्चे इंशाअल्लाह बासानी कर सकते हैं, क्योंकि उर्दू और अरबिक ज़बान के अल्फ़ाबेट, जिसमें उर्दू में हुरूफ तहज़ी कहते हैं और अरबी में हुरूफ हिजा कहते हैं, दोनों एक जैसे ही, मामूली फ़र्क है। उर्दू में अलिफ बे ते से कहते हैं और जबकि अरबिक में अलिफ बा ता से कहते हैं। जो उर्दू ज़बान के हुरूफ है वही तकरीबन 80% हुरूफ अरबी ज़बान में आए हैं, इसलिए हम उर्दू मीडियम के बच्चों को आसानी से अरबिक ज़बान सिखा सकते हैं। इसलिए हमने लिसानुल कुरान की तालीम 5वीं क्लास से शुरू की है। इंशाअल्लाह हमारी ये कोशिश है हमारे इदारे के हर तालिब इल्म अल्लाह का कलाम समझ कर पढ़े और दोनों जहानों में कामयाबी हासिल करे, और यही सच्ची कामयाबी है। इदारा शहर के मुख्तलिफ जगह पर अपनी ख़ुद की ज़मीन ख़रीदा है और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम इंशाअल्लाह जल्द ही शुरू होने वाला है। फ़िलहाल हिफाजती दीवार का काम, वॉचमैन रूम का काम वगैरह शुरू है। बिल्डिंग परमिशन की कार्रवाई शुरू है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम शुरू करने जा रहे हैं। अल्लाह ताला इसमें हमें कामयाबी अता फरमाए, ऐसा मैं आमीन दुआ करता हूँ। आज बैनुल मदारिस नात खाने का प्रोग्राम मुनक़्क़िद करने का मकसद बच्चों में इश्क़ रसूल में अपनी सलाहियतें उजागर करने के लिए उनकी हौसला अफजाई करना है, वरना हम गुनहगार सियाकर की औकात क्या, खद क्या, इस अजीम हस्ती का नाम लेने के जो ज़ात इस वजूद की कायनात की वजह हो, जिसका ज़िक्र ख़ुद अल्लाह ने बुलंद किया हो, जैसे कि अपने कलाम में फरमाया, व रफ़ाना लका ज़िक्रक, और हमने तेरा ज़िक्र बुलंद किया। आज हम देखते हैं दुनिया में हर सेकंड किसी न किसी हिस्से में आज़ान होती है, और हम हर आज़ान में हम गवाही देते हैं आप अल्लाह के रसूल हैं। हमारी तारीफ़ करने से न आपकी शान बढ़ती है न घटती है। आपकी तारीफ़ हम तो क्या गैर ईमान वाले भी करते हैं। जैसे कि ईसाई बहुत बड़ा फ़िलासफ़र कई साल रिसर्च किया कि दुनिया को आज तक आने वाले इंसानों में 100 इंसान की एक लिस्ट बनाया जो सबसे ज़्यादा इंसानियत को फ़ायदा पहुँचाए। इस फ़िलासफ़र का नाम माइकल हार्ट है, जो किताब का नाम दी 100 है, जिसका नाम है किताब का दी 100, और रैंकिंग ऑफ मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सन इन हिस्ट्री। इनके मुताबिक उन्होंने माशाअल्लाह, इसमें कोई शक नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने 1 रैंक दिया है। नंबर 2 पे इसाक न्यूटन, नंबर 3 पे उनके खुद जो जिसको वो मारते हैं जेसुस क्राइस्ट, और नंबर 4 बुद्धा। अकॉर्डिंग टू हिम क्यों उन्होंने पहले नंबर पे रखा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनको क्या कहना है, प्रोफेट मोहम्मद वाज सुप्रीमली सक्सेसफुल इन बोथ रिलीजियस एंड सेक्युलर ड्रीम। उनका कहना है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों की दोनों जो तालीमात है, जिसमें मजहबी तालीम भी है और दुनियाई तालीम है, दोनों को भी उन्होंने बहुत बेहतरीन अपने अंदाज में सिखाया है, और इसीलिए उन्होंने नंबर 1 उनको दिया है। वैसे तो हमें कोई किसी की सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है,
کچھ لوگ بے بنیاد الزام لگاتے ہیں اور لگاتے رہیں گے، لیکن اپنی ذات آپ کی ذات سورج کی طرح روشن ہے، جو سورج پر تھکے گا وہ خود اپنے آپ منہ پر تھکے گا۔ لیکن آپ کی ذات سے ہمارے جیسے کئی گنہگار سیاہکاروں کی زندگی میں انقلاب آیا ہے۔ آپ کے نام کی برکت سے کئی گنہگار سیاہکاروں کی زندگی بدل گئی، انہیں اندھیرے سے نکال کر اللہ نے نورانی زندگی سے نوازا ہے۔ ایسے تو ہزاروں مثالیں ہیں جس میں ایمان والے بھی ہیں، غیر ایمان والے بھی ہیں، لیکن یہ محفل نعت خوانی ہے، اس لیے اس سے جڑے اپنے وقت کا ایک عظیم شاعر کا واقعہ اس موقع پر آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ اپنے وقت کا عظیم شاعر جس کا لقب جگر مراد آبادی تھا، لیکن ان کا اصلی نام علی سکندر تھا۔ آپ کا نام غزل کی دنیا میں بہت مشہور تھا، لیکن عام طور پر شاعروں کو جو بیماری ہوتی ہے وہی بیماری ان کو بھی تھی، یعنی مینوشی مشروب مغرب، جسے عام زبان میں شراب کہتے ہیں۔ وہ مشاعروں میں نوش فرماتے، اس کے بغیر ان کے دماغ میں کوئی غزل نکلتی ہی نہیں تھی۔ ایک مرتبہ اجمیر شہر میں ایک بہت بڑا نعت مشاعرہ منعقد کیا گیا۔ اس نعت مشاعرے کے انتظامیہ نے یہ سوچا کیوں نہ اس وقت کے اس عظیم شاعر کو نعت مشاعرے میں بلایا جائے۔ انتظامیہ کمیٹی میں اس پر بہت بڑی بحث ہوئی۔ کچھ اراکین کا کہنا تھا اتنی بابرکت محفل میں ایسے شرابی شاعر کو کیسا بلایا جائے۔ کچھ اراکین کا کہنا تھا کہ ہو سکتا ہے اس بابرکت محفل کے ذریعے انہیں اللہ تعالیٰ ہدایت بھی دے سکتا ہے۔ بہت صلاح مشورہ ہوئے، مشورے کے بعد جگر مراد آبادی کا بلانا طے پایا۔ جب انتظامی کمیٹی کی طرف سے انہیں دعوت نامہ دیا گیا تب جگر مراد آبادی نے یہ دعوت ٹھکرا دی اور معذرت کے ساتھ کہا میں اس محفل میں شرکت نہیں کر سکتا، کیونکہ ایسے عظیم ذات کے بارے میں کیا کلام سناؤں جو خود ایک سیاہکار گنہگار ہو۔ بہرحال انتظامی کمیٹی نے ہمت نہیں ہاری، انہوں نے رفیقان محبت، یاران محبت، رفیقان طریقت کا استعمال کیا اور آخر کار انہوں نے تیار کر ہی دیا۔ جیسے یہ خبر لوگوں میں پہنچی کہ نعت مشاعرے میں جگر مراد آبادی آ رہے ہیں، لوگوں نے غصے کی لہر پھیل گئی، جگہ جگہ لوگ احتجاج کرنے لگے۔ انتظامی کمیٹی میں ہمت نہیں ہاری، اپنی جگہ خاموش رہے۔ یہاں تک ایک بات غور کرنا مطلوب ہے، مسلمانوں سے دین کو سمجھا ہی نہیں گیا۔ جس کے جو سمجھ میں آیا ہاتھ میں پتھر لے کر نکل گئے۔ پتھر مارنا سنت نہیں، پتھر کھانا سنت ہے، یہ بات سمجھی ہی نہیں۔ یہی بگاڑ ہماری قوم کا ہے۔ جگہ جگہ بورڈ لگائے گئے جگر مراد آبادی کو اجمیر آنے نہیں دیں گے۔ ادھر جگر مراد آبادی کا یہ حال ہے، جب انہوں نے دعوت قبول کی تو سب سے پہلے اللہ سے معافی مانگی، اکیلے میں بہت روئے اور کہا اس کے بعد میں زندگی بھر شراب نوشی نہیں کروں گا، اور شراب کے بوتل سب پھینک دیے اور روز غسل کر کے صاف کپڑے پہن کر نعت لکھتے کہ یہ بیٹھتے لیکن نعت کے بجائے غزل بن جاتی۔ نعت کے لیے اچھا مواد ان کے ذہن میں نہیں آتا۔ جگر مراد آبادی نے یہ سوچا کہ میں خود نبی کے در پر حاضری لگاؤں گا، اور جب تک میں اٹھوں گا ہی نہیں جب تک میرے آنکھوں سے میرے نبی کا میں دیدار نہ کروں۔ آپ مدینہ منورہ پہنچے اور اس زمانے میں اتنی بھیڑ بھاڑ نہیں تھی، لوگ جہاں بھی جگہ ملتی بیٹھ جاتے۔ آپ بھی جب روزے کے سامنے بیٹھے، ایک دن ہوا دیدار نہیں ہوا، 2 دن ہوا دیدار نہیں ہوا، تیسرے دن ختم ہو رہا تھا، آپ نے سوچا اور خود سے کہا اے جگر، تو اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھتا ہے؟ تجھے اس ذات کی دیدار ہو جس ذات کے تخلیق کائنات کی وجہ ہو۔ جگر تو کیا، تیری ذات کیا، تیری خد کیا، تیری حد کیا؟ بس اتنا کہنا تھا۔ جگر کہتے ہیں میرے آنکھوں نے وہ دیکھا جس کی میری تمنا تھی، آقا نے مجھے میرے سامنے نظر آئے، اب مجھے اطمینان ہوا اور ذہن میں اچانک تبدیلی محسوس ہوئی اور مجھے نعت لکھنے کے کئی اشعار نزول ہونا شروع ہوئے۔ اللہ کا قانون ہے، جب بندہ اپنے آپ کو سلنڈر کرتا ہے، میں کچھ بھی نہیں، سب تو ہی تو ہے، جب بندے کو ہر چیز اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ اب مشاعرے کا وقت قریب آیا۔ انتظامیہ نے جگر مراد آبادی کو 3 دن پہلے اجمیر شہر میں بلایا اور کسی گھر میں چھپایا۔ ادھر لوگوں میں احتجاج جلوس نکالے جا رہے تھے، ہم اسٹیشن پر روک دیں گے، لیکن اب جگر مراد آبادی کو اطمینان ہے اور لوگوں کا احتجاجی جلوس دیکھ کر مسکراتے ہیں۔ بہرحال جب مشاعرے کا دن آیا
اور مشاورہ شروع ہوا، انتظامیہ نے جگر مراد آبادی کو پردے کے پیچھے چھپا کر بٹھایا۔ جب جگر مراد آبادی کا کلام سنانے کا وقت آیا، جب مائک پر اعلان ہوا رئیس المتغزلین جگر مراد آبادی اب اپنا کلام سنائیں گے، جیسے جگر مراد آبادی کا نام پکارا گیا، لوگ شور ہلہ شروع کیا اور واپس جانے کو پکارنے لگے۔ تب جگر مراد آبادی نے لوگوں سے صرف ایک ہی جملہ کہا، جس سے لوگوں کا سارا شور غصہ ایک دم ہلکا ہو گیا۔ جگر نے کہا، آپ لوگوں کو میں پسند نہیں ہوں، یا جس کی بات کہہ رہا ہوں وہ ذات پسند نہیں ہے، میں پسند نہیں ہوں، ٹھیک ہے، مگر میں جس ذات مقدس کی بات کر رہا ہوں وہ کون ہے، کون کہہ رہا ہے، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا، کیا کہہ رہا ہے یہ آپ سب سماعت فرمائیے۔ اتنا کہنا تھا، لوگ خاموشی سے سننے لگے، اور جب اپنے کلام پیش کیا تو لوگوں نے لوگوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے۔ جو کلام یہ تھا، ایک رند ہے اور بدحت سلطان مدینہ، ہاں کوئی نظر رحمت سلطان مدینہ، تو صبح ازل آئینہ حسن ازل تھی، اے صلی علی صورت سلطان مدینہ، اے خاک مدینہ تیرے گلیوں کے تصدق، تو خلد ہے تو جنت ہے سلطان مدینہ، ظاہر ہے غریب الغربا پھر بھی یہ عالم شاہی سے سوا سطوت سلطان مدینہ، اس طرح کی ہر سانس میں ہو مصروف عبادت، دیکھوں میں در دولت سلطان مدینہ، کونین کا غم یاد خدا درد شفاعت، دولت ہے یہی دولت سلطان مدینہ، اس امت آسی سے نہ منہ پھر خدایا، نازک ہے بہت غیرت سلطان مدینہ، اے جان بلب آمدہ ہوشیار خبردار، وہ سامنے ہے حضرت سلطان مدینہ، کچھ اور نہیں کام جگر مجھے کسی کافی ہے، بس اس نسبت سلطان مدینہ۔ بس اس کلام کے بعد لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ پڑی، جب جگر مراد آبادی کی طرف تعریف کے پھول باندھنے لگے۔ اس واقعے سے ہمیں سمجھنا چاہیے، ہم کسی کو کمتر نہ سمجھے، ایمان والا کتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو، اسے اپنا خالق سے ملانے کی کوشش کرنا چاہیے، جیسے کہ یہ انتظامیہ کمیٹی نے کیا، اور یہی کام ہم سب اسکول مینجمنٹ کمیٹی اور ٹیچرز کا ہے۔ میرا وہ مقصد یہ سنانے کا تھا کہ آج سب جتنے ایمان والے ہیں، سب کے دل میں چراغ ہے ایمان کا، لیکن ہم کو صرف اللہ سے اسے ملانا ہے۔ اس کے بعد جگر مراد آبادی نے چہرے پہ داڑھی رکھی، اللہ کے سامنے اپنا سر جھکانا شروع کیا، چہرے پہ رونق آئی، چہرہ نور سے بھر گیا، لوگ آپ سے پیار کرنے لگے، اور اس کے بعد آپ نے اپنی بچی ہوئی زندگی میں شاہکار کلام لکھا۔ ہر مشاعرے میں آپ چھا جاتے۔ جب ایک مشاعرہ میں کسی نے پوچھا، جگر میاں آپ کے چہرے پر رونق جو برس رہی ہے، ایسا آپ نے کیا کمال کیا؟ اس کے جواب میں جگر کو مراد آبادی نے کہا، میرا کمال عشق میں اتنا ہے جگر، وہ مجھ پر چھا گئے اور میں زمانے پر چھا گیا۔ میں اسی کلمات کے ساتھ آپ کی اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔ شہر اورنگ آباد کا جب ذکر آئے اور تعلیمی انقلاب کی بات آئے تو مرحوم عبدالعظیم صاحب کو نہ یاد کیا جائے تو ناانصافی ہوں گی۔ شہر اورنگ آباد پر جن نمائندہ شخصیات کا احسان ہے، اس احسان عظیم میں سب سے نمائندہ نام ہے مرحوم عبدالعظیم صاحب کا، جنہوں نے اورنگ آباد کے پسماندہ علاقوں میں تعلیم کا ایسا بحر بکرا رائج کیا کہ الحمدللہ وہ آج اس قدر وسعت اختیار کر چکا ہے کہ جہاں سے ہزاروں طلبہ فیضیاب ہو کر علم کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں۔ ہماری خوش نصیبی ہے کہ محترم عبدالعظیم صاحب کے فرزند اور اردو ایجوکیشن سوسائٹی کے وائس چیئرپرسن محمد شاکر صاحب ہمارے درمیان جلوہ افروز ہے۔ میں ادمن گزارش کرتی ہوں کہ وہ آپ آ کر سامعین سے مخاطبت کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کے اس جلسے میں اسٹیج پر جلوہ افروز اس KBN سوسائٹی کے صدر جناب قاضی توفیق صاحب، نائب صدر نعیم سلطانہ باجی صاحبہ، ڈاکٹر وسیق صاحب، منیب صاحب، ڈاکٹر لبنہ صاحبہ، فاطمہ گرلز پرائمری اسکول کے HM کنوینر، اس پروگرام کے کنوینر اور HM کوثر باجی صاحبہ،
सभी असातिज़ा इकराम, तुलबा व तालिबात और सामाइन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, दुश्मन देखकर ये हैरान हो गए। रखा जब मेरे नबी ने इस दुनिया में क़दम, पत्थर भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, उन्हीं से है इस्लाम का बोलबाला। बंजर दिलों को आपने सैराब कर दिया, एक चश्माए सिफ़ात है सीरत रसूल की। दुनिया में चारों ओर अंधेरा ही अंधेरा था, चाँद था लेकिन बेनूर था, तारे थे पर बुझे बुझे थे। आपकी आमद से दुनिया में हर चीज़ रोशन हो उठी। आपकी सीरत की कोई मिसाल नहीं है, आप रहमतुल लिल आलमीन हैं। आपने हमें जीने का सही तरीक़ा सिखाया, आपने दीन की दावत दी और आप ही ने दुनिया में बेटियों को ऊंचा मुकाम अता किया, ऊंचा मुकाम दिया। आप हम सभी को अल्लाह ताला हुजूर के रास्ते पर चलने की नेक तौफीक अता फरमाए, आमीन। हुजूर की शान में सीरत नबी का ये जो जलसा रखा गया है, मैं मेरी तरफ से, हमारे उर्दू एजुकेशन सोसाइटी की तरफ से, राजीव गांधी उर्दू प्राइमरी स्कूल के सदर मौलमा शाहिदा आफरीन मैडम की तरफ से मैं मुबारकबाद देता हूँ। KBN सोसाइटी के सदर साहब को, नायब सदर साहिबा को, यहाँ के असातिज़ा इकराम को। ये जो जलसा मुनक़द किया गया था, ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से हुआ है। काफ़ी बच्चों ने हिस्सा भी लिया और आज उनके इनामात भी दिए जाएंगे उनको इंशाअल्लाह। मैं तकरीर ख़त्म करने से पहले अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि वो इस KBN सोसाइटी के सबसे बड़े मार्गदर्शक, गाइड करने वाले और हमारे और नईमा मैडम के वालिद साहब अब्दुल अज़ीम साहब की अल्लाह ताला मग़फ़िरत करे, उनके लिए जन्नतुल फ़िरदौस में आला से आला मुक़ाम अता करे, आमीन। आखिर में मैं यही कहूँगा, जिस शान से अल्लाह ने उतारे है मोहम्मद को, हर दौर में हर शख्स को प्यारे है मोहम्मद। आज मुझको यहाँ बुलाया गया, दो अल्फाज बोलने का मौका दिया गया। मैं KBN सोसाइटी का शुक्रगुजार हूँ और इसी के साथ मैं अपने दो अल्फाज ख़त्म करता हूँ। शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर। आली जनाब डॉक्टर वसी क़ाज़ी साहब, आली जनाब मोहम्मद शाकिर साहब, आली जनाब मोहम्मद ख्वाजा इलियास साहब, मोहतरम सईद अहमद साहब, मोहतरम शफ़ीउद्दीन नहरी साहब, मोहतरम शेख अख्तर साहब। अब मैं सदर जलसा KBN एजुकेशनल एंड सोशल वेलफेयर सोसाइटी मोहतरम क़ाज़ी तौफ़ीक़ अहमद साहब से गुजारिश करती हूँ कि आज के मेहमानान का इस्तक़बाल करें। सबसे पहले मैं क़ाज़ी डॉक्टर वसी क़ाज़ी साहब के इस्तक़बाल के लिए क़ाज़ी तौफ़ीक़ साहब को मदऊ करती हूँ। डॉक्टर वसी क़ाज़ी साहब पेशे से डॉक्टर है और इंदिरा गांधी नर्सिंग कॉलेज आपके रहबरी और निगरानी में बहुत अच्छे से चल रहा है। अब मैं डॉक्टर क़ाज़ी तौफ़ीक़ अहमद साहब से गुजारिश करती हूँ कि वो डॉक्टर वसी क़ाज़ी साहब की गुलपोशी फरमाएं। सदर सोसाइटी से दोबारा गुजारिश है कि मोहम्मद शाकिर साहब को गुलहाए अक़ीदत पेश करें। मोहम्मद शाकिर साहब वाइस चेयरपर्सन उर्दू एजुकेशन सोसाइटी और सदर मुदर्रिस रज़िया सुल्ताना हाई स्कूल।
اب میں گزارش کرتی ہوں خواجہ الیاس صاحب کی گلپوشی کے لیے صدر سوسائٹی کو. آپ ڈپٹی انجینئر کارپوریشن کے سے ڈپٹی انجینئر ہے. اب میں گزارش کروں گی سعید احمد صاحب CA آپ کے استقبال کے لیے کہ آپ کا گلہائے عقیدت پیش کر کے آپ کا استقبال کریں. اب میں صدر سوسائٹی سے گزارش کرتی ہوں شفیع الدین نہری صاحب کا گلہائے عقیدت پیش کر کے استقبال کریں. ادباً التماس ہے صدر سوسائٹی سے کہ آپ مہمان شیخ اختر صاحب ریٹائرڈ ایکسائز آفیسر کو گلہائے عقیدت پیش کر کے استقبال فرمائیں. الحمدللہ آج کی پر نور محفل کا پہلا حصہ اختتامی مراحل میں کامیابی سے اختتام ہوا. اب دوسرے مرحلے کو شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے ججز کا تعارف میں آپ کے سامنے پیش کروں گی. ہمارے آج کے پہلے جج تھے قاری سید فاروق احمد صاحب. آپ پیشے سے صحافی بھی ہے، انشائیہ نگار ہے اور بہترین نعت خواہ ہے. میں صدر سوسائٹی محترم قاضی توفیق احمد صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ گلہائے عقیدت پیش کر کے ہمارے آج کے جج کا استقبال فرمائیں. گلہائے عقیدت اور ہدیہ تہنیت پیش کر کے استقبال فرمائیں. آج کے دوسرے جج ہے قاری مختار احمد شیخ صاحب. آپ بہترین نعت خواہ اور قاری ہے. میں صدر سوسائٹی سے گزارش کرتی ہوں کہ گلہائے عقیدت اور ہدیہ تہنیت پیش کر کے استقبال فرمائیں. ہمارے تیسرے جج تھے قاری سید محمد زیاد جو گرافک ڈیزائنر ہے. میں چیئرمین صاحب سے گزارش کرتی ہوں کہ گلدستہ پیش کرتے ہوئے ہدیہ تہنیت پیش کریں. آج کی اس پرنور محفل میں محترم یونس مرچز صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. میں صدر سوسائٹی سے گزارش کرتی ہوں کہ گلہائے تہنیت پیش کر کے استقبال کریں. اب میں اندرا گاندھی جونیئر کالج اندرا گاندھی ہائی اسکول کے معلم ممتاز پٹیل سر سے گزارش کرتی ہوں کہ صدر سوسائٹی قاضی توفیق احمد صاحب کا گلہائے عقیدت پیش کر کے استقبال فرمائیں. الحمدللہ بہت ہی سکون اور تحمل کے ساتھ آپ لوگوں نے اس پروگرام کا حصہ بننے میں مدد کی اور پروگرام کو کامیاب بنایا. انشاءاللہ جلد ہی انعامات اور اسنادات کی تقسیم کا سلسلہ شروع ہوگا. اس سے پہلے چند خصوصی انعامات جو جناب قاضی توفیق احمد صاحب کی طرف سے DL-ED کے بچوں کو دیے جا رہے ہیں. سب سے پہلے میں اس کا اعلان کرتی ہوں. میں ممتاز سر سے گزارش کرتی ہوں کہ ہمارے اور ایک مہمان ہمارے درمیان موجود ہے ڈاکٹر قاضی توصیف احمد صاحب. آپ کو گلہائے عقیدت پیش کر کے استقبال فرمائیں. ممتاز سر سے التماس ہے کہ ڈاکٹر قاضی شائخ صاحب کا استقبال گلہائے عقیدت پیش کر کے کریں. DL-ED کالج کے انچارج محترمہ آفرین صاحبہ سے گزارش کرتی ہوں کہ ہماری وائس چیئرپرسن KBN ایجوکیشنل اینڈ سوشل ویلفیئر سوسائٹی کی وائس چیئرپرسن ڈاکٹر قاضی نعیمہ صاحبہ کا استقبال کریں. میں ممتاز سر سے گزارش کرتی ہوں کہ قاضی ڈاکٹر نہال کا استقبال گلدستہ تہنیت پیش کر کے کریں.
हमारे दरमियान डॉक्टर हाजी मुनीब सर मौजूद है। मैं मुमताज़ सर से गुजारिश करती हूँ गुलहाए अक़ीदत पेश करके मुनीब सर का इस्तक़बाल करें। डॉक्टर खाजी लुबना साहबा के इस्तक़बाल के लिए मैं शाहाना मिस से गुजारिश करती हूँ। अब मैं बिल्किस फ़ातिमा साहबा से गुजारिश करती हूँ कि वो सारा नहरी साहबा एक्स मददगार मौलमा इंदिरा गांधी हाई स्कूल का गुलहाए अक़ीदत पेश करके इस्तक़बाल करें। DLED के तलबा की बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर सदर सोसाइटी की जानिब से 4 खुसूसी इनामात का ऐलान हुआ है, जिसमें मैं मदू करती हूँ तालिबा मैमुना को। मैं जनाब खाजी तौफीक साहब से गुजारिश करती हूँ कि आप अपने दस्ते मुबारक से तालिबा को इनाम से सरफराज करें। दूसरा इनाम दिया जा रहा है शेख रेहाना। खुसूसी इनाम शेख रेहाना अपना इनाम हासिल करें। ख्वाजा कौसर मैडम साहिबा की तरफ से रेहाना को इनाम दिया जा रहा है, खुसूसी इनाम दिया जा रहा है। मोमिन अलमास खुसूसी इनाम दिया जा रहा है। मोमिन अलमास DLED की तालिबा DLED के तालिब इल्म नदीम बागवान का भी इंतखाब खुसूसी इनाम के लिए किया गया है। नदीम बागवान यहाँ आकर हदिया तहनीत हासिल करें। और 3 खुसूसी इनामात का भी ऐलान करते चलूँ। नन्ही तालिबा लाइबा अनम, मैं सदर सोसाइटी से गुजारिश करूँगी कि आप द सेल ऑफ नेक्टर की एक कॉपी देकर लाइबा अनम का इस्तक़बाल करें। लाइबा के बाद कौन है? आयशा जरनैन, बेहतरीन नात ख़्वानी पर खुसूसी इनाम दिया जा रहा है। इसी तरह सैयद मोहम्मद तलहा को खुसूसी इनाम दिया जा रहा है। आज के सबसे नन्हे और मासूम तालिब इल्म जिन्होंने नात पेश की, मोहम्मद अली को मैं मदू करती हूँ। मोहम्मद शाकिर साहब को गुजारिश करती हूँ कि अपने दस्ते मुबारक से मोहम्मद अली को तहनीत का तोहफ़ा पेश करें। सनद के साथ तहनीत का तोहफ़ा दिया जा रहा है। अगले इनामात के ऐलान के लिए मोहतरम आफरीन साहबा को मदू करती हूँ। माशाल्लाह, यहाँ पर जो है हमारे बीच ख्वाजा कौसर साहिबा जो HM हैं फ़ातिमा स्कूल के, तो एक बेहतरीन कन्वीन के तौर पर जो है तो यहाँ पर उन्होंने पूरा निज़ामत के फ़राइज़ माशाल्लाह बहुत अच्छे से बखूबी अंजाम दिए। तो मैं नईमा मैम साहिबा से गुजारिश करती हूँ कि वो ख्वाजा कौसर मैम को गुलहाए अक़ीदत पेश करें। माशाल्लाह, बहुत खूब। अब यहाँ पर मैं DLED का इनामात का सर्टिफिकेट्स का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन ले लेंगे। 1000 बरख गिरे लाख आंधियाँ उठी, 1000 बरख गिरे लाख आंधियाँ उठी, वो फूल खिल के रहेंगे जो खिलने वाले हैं। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, तालीमी साल DLED 2023-24 के अब्दुल अज़ीम DED कॉलेज के शानदार नताइज रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारे पास बच्चों ने 92-93 तक क्रॉस किया है।
تو اسی سلسلے میں قاضی سر اور نعیمہ میم سے گزارش کرتی ہوں کہ ہمارے ہونہار طلبہ و طالبات کو سرٹیفکیٹ سے نوازیں. شیخ جویریہ انور, سیکنڈ ایئر. ڈیٹ اسٹوڈنٹس پلیز بی ریڈی اینڈ کم فاسٹ. قاضی ہنا کوثر, ریڈی بیٹا. مشتبہ انس, تالیوں میں کنجوسی نہ کیجیے, تالیہ سے جو ہے تو بچوں کی ہمت افزائی ہوتی ہے. یہ سارے سبھی آپ کے سامنے جو ہوتے زیر تربیت معلمین ہیں. سید مشتبہ انس, ختیجہ سارہ, فرسٹ سیکنڈ تھرڈ. فرسٹ جویریہ ناز, پلیز کم آن دا اسٹیج بیک. جویریہ, ہاں انہوں سیکنڈ ایئر ہے. جویریہ سیکنڈ ایئر اسٹوڈنٹ ہے. جویریہ نے 92.25% لے کر ماشاء اللہ سے سیکنڈ. مشتبہ انس 91.50. تھرڈ جو ہے قاضی ہنا کوثر 91.60. فرسٹ ایئر اسٹوڈنٹ, فرسٹ ایئر کا سرٹیفکیٹ کہاں ہے؟ رومانہ انجم غلام احمد 90.50. مومن الماس محمد مظفر 90.30. یہ دو بیٹا, سر کو دو, یہ بھی لو بیٹا. عرفین, مومن الماس. تھرڈ ہے پٹھان مہویش شفیق 89.70. یہ لو سرٹیفکیٹ. ختیجہ سارہ ندیم 91.00, سیکنڈ ایئر کے طالبہ ہے. شیخ احمد ناز 89.35. شیخ احمد ناز. شیخ پرویز شیخ رحم. فاطمہ زہرا محمد ندیم احمد, سیکنڈ ایئر 88.10. تبسم شیخ قدیر 88.00. تبسم شیخ قدیر, اچھے سے فوٹو لو تبسم کے. شیخ عبد الحمید ایبسنٹ. شافیہ انجم محمد ذکی 87.15. شافیہ انجم. عظما شاہد سیکنڈ ایئر. عظما شاہد عبد الحکیم 87.15. درخشہ مشرف احمد, اسپیڈ میں کریں, تھوڑی سی رہ گئی. مشرف. پٹھان نازیہ خان ہنا کوثر. وقت کی کمی کے باعث تھوڑا اسپیڈ میں کیجیے بیٹا. شیخ محی الدین احمد. یہ ہنا کوثر. شیخ محی الدین. شیخ پرویز میم ہم آپ کے ہاتھ سے بھی نہیں لگاتے فرسٹ ایئر کے بچوں. اب میں نعیمہ میم سے ادباً گزارش کرتی ہوں کہ وہ بچوں کو سرٹیفکیٹ سے نوازیں. خان نورائن فاطمہ. شاکر سر سے ادباً گزارش کرتی ہوں کہ وہ بچوں کو سرٹیفکیٹ دیں. خان نورائن فاطمہ 88.20. D8 فرسٹ ایئر. نہیں ہو ہاں ہاں دیکھو اس میں ہے کیا. شیخ شفا شیخ ندیم. شیخ شفا شیخ ندیم. درخشہ بیگم. درخشہ بیگم. نیکسٹ شیخ بطول فاطمہ.
یاسمین سب نے یہاں پہ ہے انشاءاللہ. انشال بخت نصر. یاسمین خان محمد بلال. ہاں میم 2-3 رہ گئے. شیخ سمیہ فاطمہ. شگفتہ عامرہ. سید بشرا. پٹھان عظیم خان عظمت خان 82.75. بیگ شوکت حیدر. یہ سیکنڈ ایئر اسٹوڈنٹ ہے. ہاں ادھر چاہیے. انو عظیم ہے. ہاں چلے کیا نا. شعیب خان انور. یہ دے دو جان. وسیم بیگ. چلے گئے. شیخ سمیہ فاطمہ. اوکے. قرۃ العین. چلو بیٹا. قرۃ العین یہ دے دیجیے. سر کو دیجیے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. آج کے ہمارے معزز جج جو کہ بہترین نعت خواہ بھی ہے، تو میں سید فاروق احمد صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ چند نعتیہ اشعار آج کی محفل کے سامعین کو محظوظ فرمائیں. محمد زیاد صاحب نعتیہ اشعار پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہنچوں در سرکار پہ چاہت تو یہی ہے. پہنچوں در سرکار پہ چاہت تو یہی ہے. آگے میری تقدیر ہے، تمنا تو یہی ہے گنبد خضرا کے سوا اور بھی جلوے، ہے گنبد خضرا کے سوا اور بھی جلوے، آنکھوں کے لیے خاص نظارہ تو یہی ہے. ایک خاص مہک آنے لگی موج ہوا میں، ایک خاص مہک آنے لگی موج ہوا میں، آنکھوں کے لیے خاص نظارہ تو یہی ہے. پہنچوں در سرکار پہ چاہا تو یہی ہے. جزاک اللہ. سب سے پہلے انعام اول، دوم اور سوم کا اعلان کرنے جا رہی ہوں. تو شروعات کرتے ہیں انعام سوم سے. آج کے بین المدارس نعتیہ مقابلے میں انعام سوم کی حقدار بنی ہے صفورہ فیاض الدین. صفورہ فیاض الدین طالبہ معین العلوم ہائی اسکول. طالبہ کو
सुअम इनाम हासिल करने पर ट्रॉफी, तहनीती लिफाफे और तोहफा और उसके साथ 2000 रुपये हदिया जनाब काजी तौफीक अहमद साहब की जानिब से दिया जा रहा है। सफूरा 2 अशार आपके नात के पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हक़े दिलदार को, शाहे अबरार को, मेरे सरकार को, सबके गमखार को, मेरे सरकार को, सबके गमखार को, शाहे ज़ीशान को, शाहे कुरान को, जज्बे ईमान को, रब के मेहमान को, जज्बे ईमान को, रब के मेहमान को। अस्सलाम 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 अस्सलाम। मोइन उलूम से आए हुए मददगार मौलमा को मैं मदू करती हूँ कि वो स्टेज पे आए। गुलहाए अक़ीदत देकर मैं गुजारिश करती हूँ सदर सोसाइटी से, सफूरा अपने टीचर के साथ ऊपर आइए। कामयाब तलबा के पीछे जिस तरह वालिदैन का हाथ होता है, उसी तरह असातिज़ा की भी भरपूर मेहनत और कोशिश होती है। इनाम दुवम के हकदार बने हैं इफ़रा खान सरवर। इफ़रा खान सरवर ये भी मोइन उलूम हाई स्कूल की तालिबा है। मैं मौलमा से भी गुजारिश करूंगी कि वो स्टेज पे आए। इफ़रा खान सरवर दुवम इनाम के हकदार बनी है। इन्हें सोसाइटी की जानिब से 3000 रुपये नकद, ट्रॉफ़ी और सनद से नवाजा गया है। इनाम अव्वल के हकदार बने हैं नन्हे तालिब इल्म जमात शशम के तालिब इल्म सैयद इफ़रा खान सरवर से गुजारिश है कि 2 अशार पेश करें। नबी जी प्यारे नबी जी प्यारे नबी जी। हाँ ये बात सच है, हकीकत यही है, नबी आपको हमने देखा नहीं है। न दौरे मुहम्मद में पैदा हुए हम, न साथी सफर के कभी बन सके हम, न आका की आवाज तक सुन सके हम, न ग़ज़वात में मुशरिकों से लड़े हम, न हिजरत की लज़्ज़त हुई हमको हासिल, न हो पाए अंसार की सफ में शामिल। नबी आप जिस दम थे गारे हिरा में, कोई ज़ादे राह भी न पहुँचा सके हम। माशाअल्लाह। अब मैं इनाम अव्वल का ऐलान करती हूँ। इनाम अव्वल के लिए मुंतखब हुए हैं सैयद मोहम्मद तलहा। तीनों जजेस के फैसले के मुताबिक तय हुआ था कि फाइनल इनामात का नज़्म किया जाएगा और इनाम अव्वल के हकदार बने हैं सैयद मोहम्मद तलहा अल-फलाह इंग्लिश स्कूल से। सैयद मोहम्मद तलहा को ट्रॉफ़ी, सनद, हदिया तहनीत
اور اسی کے ساتھ قاضی توفیق احمد صاحب کی جانب سے 5,000 روپے نقد انعام دیا جا رہا ہے۔ سید محمد طلحہ چند اشعار پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آرزو مدینے کی میرا دل لبھاتی ہے، آرزو مدینے کی میرا دل لبھاتی ہے، میرا دل لبھاتی ہے، کیا کرے غریبی میں بے بسی رلاتی ہے، کیا کرے کیا کرے کیا کرے غریبی میں بے بسی رلاتی ہے، کروٹیں بدلتی ہے حسرتیں میرے دل میں، کروٹیں بدلتی ہے حسرتیں میرے دل میں، حسرتیں میرے دل میں، گلشن مدینہ کی جب بھی یاد آتی ہے، گلشن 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 مدینہ کی جب بھی یاد آتی ہے، آرزو مدینے کی میرا دل لبھاتی ہے، کیا کرے غریبی میں بے بسی رلاتی ہے۔ جزاک اللہ۔ ان طلبہ کے جذبہ عقیدت کو دیکھ کر یہ ضرور کہوں گی، منزل انہی کو ملتی ہے جن کے سینوں میں جان ہوتی ہے، منزل انہی کو ملتی ہے جن کے سینوں میں جان ہوتی ہے، پنکھوں سے کچھ نہیں ہوتا، حوصلوں سے اڑان ہوتی ہے۔ اب ان انعامات کی طرف آتے ہیں جن بچوں نے، جن طلبہ نے، ہونہار طلبہ نے بہت اچھی کوشش کی، تقریباً اچھے نمرات حاصل کیے، مگر ہر چیز کا ہر کام کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، اور شروعات میں ہی اعلان کیا گیا تھا کہ 3 انعامات خصوصی طور پر فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ دیے جائیں گے۔ آپ تمام کی کوششیں، آپ تمام کی محنتیں قابل تعریف ہے، آپ کو بہت بہت مبارکباد دیتے ہوئے توصیفی سند کے لیے میں شرکا طلبہ کو مدعو کرتی ہوں۔ سب سے پہلے ماہین شیخ وسیم، لال بہادر شاستری اردو ہائی اسکول سے طالبہ ماہین شیخ وسیم اپنی سند تحفہ اور ہدیہ تہنیت حاصل کریں۔ ساتھ ہی میں اعلان کرتی چلوں کہ اس سند کے ساتھ یہاں پر موجود ہماری سابقہ معلمہ محترمہ نصرت صاحبہ، محترمہ صبیہ سلطانہ صاحبہ اور شائستہ صاحبہ کی جانب سے بھی ہدیہ تہنیت ان بچوں کو دیا جا رہا ہے۔